रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये स्केल से ऊपर चढ़ के हम आते हैं मौला हुसैन की ज़री में, और ये हम जो है वो तमाम जगहों पे देखें आप। ये पुरानी ये म्यूज़ियम है, इसमें बहुत सी नवादरात हैं और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे जो है वो मौजूद हैं। ये देखिए लोग यहाँ पे जो है ये पुरानी ढाल जंगों में इस्तेमाल हुआ करती थी। यहाँ पे ये दिखाया गया फानूस हैं, तलवारें हैं जो 14 सदियों से इस्तेमाल होती आई पुराने सालों में। कुछ यहाँ नवादरात हैं, उसके साथ साथ हर चीज़ का लिखा गया है कि वो इस्तेमाल हुए औजार जंगों में। और इसी तरह से ये पूरा म्यूज़ियम है। ये वो पिलर है जो इमाम हुसैन का रोज़े में था, और अब ये उसकी जगह चेंज हुआ है। इसमें कुरान पाक रखा हुआ है पुराना, बड़ी 1200 1000 साल 800 साल मुख्तलिफ़ किस्म की इनकी तारीख़ें हैं। ये अगर आप देखें तो ये वो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की अंगूठी है, मोहर भी है इसी में। और ये वो पुराने नवादरात हैं, पत्थर हैं, कुछ बर्तन हैं इस्तेमाल के जो आइमा कराम इस्तेमाल किया करते थे। फिर मुख्तलिफ़ लोगों ने गिफ्ट्स दिए, वो यहाँ हैं। कोई 200 साल पहले, कोई 300 साल कबल। ये ज़रा और साथ में तलवार है, और साथ ही इसकी जो है वो बचने के लिए ढाल भी मौजूद है। इसी तरह ये मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो रखे जाते हैं हथियार अपने दौर के। ये कुछ शीशे हैं। ये फिर उसके बाद जब बंदूकें आ गई तो उस दौर में ये आ गया। ये मौला हुसैन के हरम में ऊपर म्यूज़ियम में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। इनके साथ इनकी तारीख़ें हैं, कोई 200 साल, कोई 500 साल, कोई 600 साल पुराना है, कोई उससे कबल का है, इससे बाद की हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। ये देखिए, जो यहाँ से दिखाऊं, ये प्याला यकीनन ये आप देखें कि बहुत इसकी मुख्तलिफ़ किस्म का ये जो है वो कुरान पाक के नुस्खे मौजूद हैं, बहुत खूबसूरत। और ये वो दरवाज़े हैं पुराने जो आइमा कराम के घरों के दरवाज़े हुआ करते थे। ये उसके बाद कुछ बाद की हैं, ये फिर तलवारें आ गई और मुख्तलिफ़ जो है वो हथियार हैं। इन पे बहुत खूबसूरत नक्श बने हुए हैं हर एक के मुताबिक। ये देखिए, हर एक के बारे में उसका मेंशन किया हुआ है कि यहाँ पे इसकी क्या तारीख़ है, हिस्ट्री क्या है। ये देखें तो रियल कुरान पाक का एक 70.5 सेंटीमीटर और 25 kg का वेट है इसका। हैंड रिटन ये एक नुस्खा है कुरान मजीद मुकम्मल। और ये समझ लीजिए म्यूज़ियम में इमाम हुसैन के लिए गिफ्ट किया गया है। ये यहाँ मौजूद है, बहुत नायाब और बहुत मुख्तलिफ। अच्छा, फिर एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूँ। ये देखिए, ये कुछ सामान है जो इस्तेमाल में रहा है, घरेलू इस्तेमाल में। और ये अलम पाक जो शुरू में मौला हुसैन के रोज़े में रहा है। ये जनाब नूह की कश्ती के जो कुछ बाक़ियात हैं उस कश्ती की लकड़ी, और ये मछली है जो हज़रत नूह की कश्ती में बाकायदा वहाँ अभी तक ये पेस्ट है, ये भी लकड़ी के टुकड़े पे मौजूद है। और ये देखिए तो ये भी इसी तरह से पुरानी नवादरात हैं। अब शीशे लगे हुए हैं तो मैं क्लोज़अप ज़्यादा ले नहीं पा रहा, क्लोज़अप लेने से फोकस जो है वो आउट हो रहा है। आइमा कराम की तस्बीहां हैं जो कि कहीं ना कहीं मौला के हाथ में रही हैं। ऐसे ये सब चीज़ें मौजूद हैं। अलमों के मुख्तलिफ़ साइज़, मुख्तलिफ़ डिज़ाइंस, मुख्तलिफ़ उसकी जो है वो हैयत है। ये भी कम से कम 200 साल पुराना है, धात से लिखा हुआ पीतल पे। ये फिर बाद के नवादरात हैं। ये बताते हैं कि जी कॉपर चेन कंटेन्स 19 रिंग प्लेस्ड on the front door of the holy shrine, which requires the knight to go down from his horses and honor to the holy shrine. ये यहाँ गिफ्ट किया गया। ये वो पत्थर हैं, कुछ बहुत कदीमी पत्थर हैं, ब्लैक स्टोन फॉर्म्ड सर्जिकल चार्जेस। पढ़ा नहीं जा रहा इस वक्त को ख़ास क्या लिखा हुआ है, बहरहाल ये उनके लिए
اور یہ وہ پرانے جو ہے وہ قالین ہے پرانا یہ استعمال کے برتن، اور یہ وہ پہلا ممبر ہے جو جب یہ روضہ امام حسین بنا اس کے بعد یہاں پہ استعمال ہوتا ہے. یہاں بیٹھ کے علماء خطبہ دیا کرتے تھے اور نمازیں اور مجالس اسی پہ پڑھی کرتے تھے. یہ بھی پرانا دستار ہے، اور یہ ہے وہ پرانی زری امام حسین علیہ السلام کی جو اب اس کی جگہ نئی لگا دی گئی ہے، جس پہ صدام نے گولیاں ماری تھیں اور اس کو جو ہے وہ بے ادبی کی تھی. بہرحال یہ پرانی زری ہے مولا حسین کی. یہ بھی میوزیم کی نظر ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اسی طرح یہ ہے پرانے کرنسی نوٹس، سکے، اور یہ مختلف ادوار میں جو کرنسی استعمال ہوتی رہی. یہ بھی ائمہ کرام کے گھروں کے برتن ہیں مختلف جو استعمال ہوتے رہے. قرآن پاک کے نایاب نسخے ہیں 1200 صدی میں، 1100 میں، 800 میں، 900 میں، یا اس کے بعد اب جو استعمال ہوئے. یہ نایاب قسم کے کچھ برتن ہیں جو پیتل میں دیکھیے اگر آپ بنے ہوئے ہیں. اس کے اوپر کچھ کندہ کاری بھی ہوئی ہے. تو یہ بڑے ریئر جو ہیں وہ چیزیں ہیں. یہ بھی قرآن پاک کے نسخے ہیں. کچھ ائمہ کرام کے ہاتھ کے لکھے ہوئے ہیں، کچھ کھال پہ لکھے ہوئے ہیں. اور یہ بھی اسی طرح ٹکٹس، مختلف ادوار میں جو ٹکٹس جاری ہوئے. یہ وہ جب پوسٹ آفیسز ہوا کرتے تھے کوریئرز کے دور سے پہلے. یہ دروازہ ہے امام حسین کی زری میں پرانا، جہاں جایا کرتے تھے اندر قبر مبارک کے لیے. اور اسی طرح یہ پتھر ہیں، اس کو تراش کے وائٹ سٹون پہ یہ امام حسین کی زری میں لگا ہوا کرتا تھا. یہ پتھر بھی وہی ہیں، نقش کاری تھی شروع میں، اور یہ بھی وہی ہیں. یہ وہ پتھر ہیں سنگ مرمر کے. اور یہ وہ دروازہ ہے جو امام حسین کی زری پہ باہر ہوا کرتا تھا، اور اس کو اب کیونکہ تبدیلی آ گئی، بہت چینج کر کے بہت خوبصورت بنا دیے گئے ہیں. تو یہ پہلا دروازہ تھا جو آج سے کوئی 400-300 سال پہلے یہ بنایا گیا. اور اس کے بعد اندر چھوٹا زری کے دروازے بھی ہیں، اور کچھ صندوق ہیں، وہ چکی ہیں. اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ ائمہ کرام کے گھروں میں یا تو منسوب ہے یہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ سے، اور یہ جو چکی ہیں یہ ان کے ائمہ کرام سے منسوب ہیں کہ ان کے گھروں میں یہ آٹا پیسنے کے لیے، گندم پیسنے کے لیے یہ استعمال ہوا کرتی تھی. یہ بہت نایاب یہاں چیزیں موجود ہیں. یہ دروازہ انہوں نے بند کر دیا. یہ قالین ہے، اوپر سے نیچے دیکھیں آپ تو یہ مختلف اوقات میں یہاں رہا ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ اگر آپ ادھر دیکھیں تو یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی کہ یہ وہ دروازے ہیں جو گولڈ کے بنے ہوئے ہیں، سونے کے یہ دروازے ہیں. اور اس میں آپ کو تمام چیزیں نوادرات نظر آ رہی ہیں. اور یہ اگر آپ اس طرف دیکھیں تو یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. یہ بھی اسی طرح سے. اور یہ پھر وہی زری پاک مولا حسین کی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم قائم آل محمد. یہ میوزیم ہے. آپ جب بھی کربلا تشریف لائیں مولا حسین کی حرم میں زری پاک مولا حسین جب بھی آپ تشریف لائیں یہ وہاں آپ کو نظر آئے گی. اوپر امام حسین کی زری سے بالکل سامنے جو علاقہ ہے، جو زری کے مبارک اندر کمپاؤنڈ میں، وہیں پہ یہ آپ کو میوزیم نظر آئے گا. آپ اس کی زیارت ضرور کیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. اور مجھے آپ اجازت دیجیے، میں سلام الوداع کرنے آیا ہوں. آج ہم کربلا معلیٰ سے 2026 محرم الحرام مکمل ہم نے یہاں پہ ماشاءاللہ عاشورہ جو ہے وہ یہاں ہمیں شرف حاصل ہوا. محرم میں جو عاشورہ محرم ہے وہ یہاں ہمیں زیارت کا شرف حاصل ہوا. اور اب انشاءاللہ ہم قاسمین کی طرف جائیں گے، اور انشاءاللہ باقی زیارات بھی ہم آپ کو انشاءاللہ وہاں سے کرائیں گے. یہ بہت ضروری تھا کیونکہ بہت سے لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ اس میوزیم کا. تو اس میوزیم میں آپ ضرور تشریف لائیں. جب بھی آئیں آپ کو بہت سے نوادرات سے یہاں آپ کو آگاہی حاصل ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. سید نواز شریف زیدی، شاعر اہل بیت، ملتان، پاکستان. اللہ حافظ.